ناظرین، ڈورا کالج گراؤنڈ، ماضی ہزارہ سپر لیگ اور اس وقت ہمارے نال موجود ہی نم یونائٹیڈ۔ نم یونائٹیڈ کو پوچھ رہے ہیں جی کہ انہوں نے مورال کس طرح آیا اس وقت تک؟ تو انہیں دو میچ کھیڑے، ایک انہیں جیتیا نے، دعا ہاریا نے، لگنا مورال تک تقریباً برابر ہی ہے اسی، کیونکہ تھوڑی دیر پہلے جس طرح میں ڈٹھا کہ ماضی ہزارہ لے کی ایک ہی خبر ہے، اگر جس طرح چار چھکے لگاتار پہ، یہ جو چھکے اگر انہیں مارے تو نکلی گئے سن تو پہ ہی گئے تو پھر تھوڑا پرابلم ہوئی گئی سی۔ پوچھ رہے ہیں السلام علیکم، خیریت ہی ٹھیک ہے؟ سو ماشاء اللہ بڑا رنگ برنگی شرٹ کلرفل بنایا پورے گراؤنڈ ہی، یہ سوچ کس نے سی کہ رہا اصل کیونکہ نوجوان تھا کہ سوشل میڈیا بھی ٹھک ٹھک فیس بک پر لگے، ٹھیک ہے، سکول کالج بھی گیا جی، چلو جی پڑھنا سا پڑھ ہی رہا تھوڑا ادھر لائی رہا، اسپیشلی دور دراز میں نوجوان جڑے ہیں، سیر شرکی نے کافی سارے لڑکے خالے تک کے کافی سننے لے ہیں، محنت کی اصل میں ریڈ ہو گیا سی، اونر بھی ہیں گڈ سامیا جی، ساری کوشش ہی نکی جی، سو دا صحیح بڑا پیارا سٹائل اپنایا سو بالکل وہ جڑا کدے شعیب اختر والا سٹائل ہوندا سی، بالکل جی اسی طرح ساری تے کوشش ہے جتنا نہیں بن جی پی جیسا نہیں اپ کرن نہیں کرا نہیں کرا اس کو کوئی دار نہیں دی رہی اس کو افیکٹ کرا تو اساں کرنے ہو مسلسل محنت نال ہی اسو کوئی حاصل کر سکدے ہاں، بالکل محنت دیکھا جڑے اج سٹار بنتے کرکٹ سٹار بنتے انہوں نے کوئی چار جگہ نے سی یہ چار آدمی سے سرپرستی اس رہنے شہر میں سرپرستی ہونی سپانسر ہونے پہ اتنا تو وہ امی دادا اور تو آخر اچھا ڈوب جائے پڑھنے نے کسی کروڑے کی یہ ہے اگر گھروں بندے کی سپورٹ ہوا ہے نا تو میں گارنٹی دے سکتا ہوں بندہ انٹرنیشنل لیول پر بہت ٹیلنٹ ہے، یہ ہے کہ کروں گا سپورٹ کون نہیں ہے کرکٹ کرکٹ بندہ کھیلنا سپورٹ کھیلنا کافی سارے برے کاموں کو بچا رہے ہیں، بالکل بیٹا کیپٹن او گڈ نائس شیک ہینڈ یار، تھینک یو ویری مچ، سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے ایمرجنسی وقت سے نکالا ہمارے لیے، اور اس کے بعد میری ٹیم ہے نم یونائٹیڈ جس کا میں کیپٹن بھی ہوں اور آرگنائزر بھی ہوں اس لیگ کا، اور سب سے پہلے میں ماضی ہزارہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہ یہاں ٹیلنٹ کے لیے ایک نیا آئیڈیا سوچا اور اس کے لیے عمل درآمد کے لیے ہم نے کام کیا، اور اس کے بعد میری ٹیم ہے نم یونائٹیڈ جس نے ابھی تک ایک میچ جیتا ہے اور ایک ہارا ہے، ہمارا مورال ماشاء اللہ کافی بلند ہے، ان شاء اللہ نیکسٹ میچ بھی ہے ہمارا، اس کے لیے بھی ہم کافی جو ہے نا کوشش کریں گے جیتنے کی اور ان شاء اللہ اپنا بیسٹ دیں گے 100% دیں گے۔ دورا میں تو آپ میزبان بھی ہو نا جی، ہاں باہر سے کوئی ٹیم آتی ہے جی بالکل، نم یونائٹیڈ کو پھر ادھر میزبان بھی ہے جی، ہاں میزبان بھی ہے اور تمام پلیئر کا خیال رکھیں گے، ان کو کسی طرح کی بھی جو ہے نا شکایت کا موقع نہ دے، ان کے کمفرٹ کا پورا خیال رکھیں، اور ان شاء اللہ ہم تمام پلیئر کے ساتھ کوپریٹ بھی کر رہے ہیں اور وہ بھی ہمارے ساتھ اچھا خاصا کوپریٹ کر رہے ہیں، اس کے لیے ہم بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنے ٹیم کے بعد میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور اس لیگ میں شرکت کی، اور اس کے لیے ہمیں کوئی چار چاند لگائے کوئی کر رہے نہیں نہیں بالکل بھی کافی تک کوئی ہوا۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، کیا نام ہے؟ میرا نام ہے رضا الرحمان، تیسرا میچ ہے اسلام آباد، ہمارا مورال اس وقت فل ہے، ہم دو میچ کھیلے ہیں اور دونوں میں ون کیا ہے، ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ، پھر تو آپ کو پہلے سے مبارکباد، پہلا دن ہے اس لیگ کا اور پہلے ہی دن ہم نے پہلے ہی میچ میں آئی ایس رنگ ٹوٹل چیز کیا ہے، گڈ گڈ، ہمارے بیٹسمین بہت اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں ماشاء اللہ سے، فل پاؤں میں ان شاء اللہ بالروں کو بھی اچھی کوشش کریں گے کہ وہ بھی اپنی پرفارمنس اچھی طریقے سے، جو جس طریقے سے میدانوں کو ہم آباد رکھتے ہیں اور نوجوانوں کو میں دیکھ رہا ہوں یہاں پر بالکل وہ نوجوان جو کہ عموماً کسی نہ کسی جگہ پر بیٹھ کے فیس بک پہ زیادہ لگے ہوتے تھے، یا موسٹلی کچھ دوست ایسے بھی ہیں کہ جو کہتے ہیں چل کوئی گل نہیں ایک ساتھ سوٹا لا کے لے، اس سے یہ اچھی چیز نہیں ہے کہ بالکل یہاں پر وہ فریش فریش نوجوان ہیں،
स्पोर्ट्स बचाती है ना इन चीज़ों से, स्पोर्ट बिल्कुल बचाती है। जब आप खेलेंगे तो आप इन चीज़ों से दूर नहीं जाएंगे, दूर रहेंगे जब तक दूर रहेंगे इन चीज़ों से दूर रहेंगे। और ये एक तसलसल के साथ होना चाहिए, और ख़ास करके ये लोरा कॉलेज ग्राउंड एक तारीखी ग्राउंड है और इसको हर रोज़ आबाद होना चाहिए, कोई ना कोई चीज़ होनी चाहिए। आप इधर है ना बेटा, आने वाले यार तू सदा मेहमान है, बाल बोल रहे हैं आपने और टीम कैप्टन का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने मुझे चुना, इसका दिल समझा कि मैं इस टाइम में खेल सकूं, और ज्यादा बहुत मजा आ रहा है यहां पे मैच खेलते हुए और एंजॉय कर रहे हैं, काफी एंजॉयमेंट मिल रही है। गुड, बाकी अरे खाला में आप कौन सी जगह खेलते हैं? वहां पे बस ये छोटी सी जगह ही, कोई खास ग्राउंड नहीं। कौन सा वाला ग्राउंड? वो जो तालाब के साथ है छोटा सा, दूसरी तरफ भी है कोई ग्राउंड छोटा सा ही है, लेकिन मैं आऊंगा यार उधर आपके पास रखाला में आके आपके साथ एक बार, ठीक है? थैंक यू, थैंक यू। नाजरीन तुस गुफ्तगु सुनती असने सारे इना ओनार बच्चिया नी और जिन्हें अजमे आ कि अस अपने खेलाने मैदानी आबाद रखना। मैं फिर दोबारा उ गल कर सकी, इन्होंने हौसला अफसाई नहीं, इंतहाई जरूरत ही। इजाजत दिया, अल्लाह हाफिज़।